ادا اس خواہش سے فرماوان بحر غفلت یہ تیری ہستی نہیں، دیکھ جنت اس قدر سستی نہیں، رہ گزر دنیا ہے یہ بستی نہیں، جائے عیش و عشرت و مستی نہیں، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، یم دنیا چھ سالم نیرن کت نوجوان اس سی پھران تھوران تہ ونکس تہذ قبر اس عبرت نشان بنت کت بڑ بڑ کت کران لیکن ونکس یل تپر نیران مے باسان تہند ناؤ تہ لوکن ذہن مز درامت تہند گو سالم مشتی لہذا ٹاٹو اس تہ اک وقت یم دنیا مز رخصت کرن لیکن تت کن گسو اس کرن اس گسو نہ مجرمن ہند پٹ تور رٹت نین کی اس گسو ات کن گسن اس گس استقبال گسن اس گس میری قبر میں بھی میرے یارب نکیر و منکر سے کہہ دے آقا یہ شخص میرا ہی امتی ہے، اسے نہ پوچھو سوال کوئی۔